اور پھر جن بیٹیوں کو ہم قرآن کریم جہیز میں دیتے ہیں ہم نے انہیں کبھی یہ تلقین نہیں کی یا ان سے کبھی جا کے یہ پوچھا نہیں کہ جو چیز ہم نے دی تھی جو دیگر ضروف اور برتن اور دیگر اشیاء ضروریہ جو تم نے استعمال کی کیا ان میں یتلو علیہم آیاتہ جو ہمارے حضور کا سب سے بڑا وصف تھا ہمارے حضور کی سب سے بڑی جو عطا ہے عالم انسانیت کے اوپر عالم جن و انس کے اوپر اس کائنات کے اوپر وہ یہ ہے کہ حضور قرآن کو لے کر آئے ہیں حضور کتاب ہدایت کو لے کر آئے ہیں ہم نے کبھی یہ نہیں پوچھا کہ تم نے قرآن کو بھی پڑھا ہے حالانکہ بہت سے فقہا اور آئمہ یہ فرماتے ہیں کہ ہر خاتون کو ہر مسلمان خاتون کو کم از کم اگر وہ پورے قرآن سے استفادہ نہ بھی کرے تو سورہ نساء اور سورہ نور سے ضرور استفادہ کرنا چاہیے کیونکہ اس میں بالخصوص خواتین کے معاشرت کے حوالے سے ذکر ہے قرآن کریم میں.